بڑی خبر آ رہی ہے کہ امریکہ نے ایک مرتبہ پھر ایران پر حملہ کر دیا ہے، اور یہ حملہ امریکی بحریہ نے ایران کے ایک کارگو شپ پر کیا ہے، جس پر صدر ٹرمپ کا یہ موقف ہے کہ یہ خلیج میں امریکی بحری ناکے کی پابندی کی خلاف ورزی کرنے پر اس کارگو شپ پر یہ حملہ کیا گیا ہے۔ اور اس حملے کی ایک فوٹیج بھی جاری کی گئی ہے، جس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ پہلے امریکن نیوی کی طرف سے اس کارگو شپ کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن جب اس نے کوئی بھی جواب نہ دیا تو پھر امریکہ کی جانب سے اس پر میزائل داغے گئے، اور پھر ایک ویڈیو اور منظر عام پر آئی جس میں یہ واضح دیکھا گیا ہے کہ امریکن ہیلی کاپٹر سے امریکن سولجرز اس شپ پر اتر رہے ہیں اور اس کارگو شپ پر انہوں نے قبضہ کر لیا ہے۔ اس پر ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے بھی ایک بیان سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ معاہدہ جو ہو رہا ہے اس کے دوسرے مرحلے میں شرکت کرنے کا کوئی منصوبہ فی الحال نہیں ہے۔ امریکہ امن کے لیے سنجیدہ نہیں ہے اور ایران پر الزام تراشی کے لیے ایک کھیل کھیل رہا ہے، یہ کہنا ہے ایران کے ترجمان وزارت خارجہ کا۔ تو اس طرح امریکی بحریہ کی جانب سے ایران کے کارگو شپ پر حملہ کیا گیا اور جنگ بندی کے جو قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی کی گئی، بین الاقوامی قوانین کی بھی خلاف ورزی کی گئی، اور امریکی بحریہ کے اس عمل سے جنگ بندی کے جو معاہدے ہیں اس پر بھی گہرا اثر ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ خطے میں کشیدگی کو مزید بڑھا دے۔ اس قسم کی تمام اپڈیٹس کے لیے اس چینل کو فالو کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کریں۔